बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। नवाज शरीफ की उड़ान भरने की तैयारी, मंगल को लंदन रवानगी का प्रोग्राम। बिल गेट्स एक मरतबा फिर दुनिया के अमीर तरीन शख्स बनने में कामयाब। चीन का आइंदा साल मरीख पर लैंड करने का ऐलान, इस सिलसिले में तजर्बा भी कामयाबी के साथ मुकम्मल कर लिया गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ओहदे से बर्खास्त किया जाए या नहीं, तहकीकाती कार्रवाई का आगाज। जदीद तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम S-400 सजा कर रखने के लिए नहीं, तुर्की ने दो टोक ऐलान करते हुए वाज़िया पैगाम जारी कर दिया। नीदरलैंड की मलका पाकिस्तान आ रही हैं। मगरबी यूरोप के खूबसूरत तरीन मुल्क नीदरलैंड की मलका मैक्सिमा ने पाकिस्तान के दौरे का फैसला कर लिया। FATF एक्शन प्लान पर अमल दरामद, यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान को नाकाबिले यकीन पेशकश कर दी। अमेरिका का शाम में सैकड़ों फौजी मुस्तकिल तैनात रखने का ऐलान। भारत खवातीन सियाहों के लिए खित्ते का खतरनाक तरीन मुल्क करार। कश्मीर में भारतीय फौज का नाम निहाद सर्च ऑपरेशन में रिपोर्ट इस्तेमाल करने का फैसला। हांगकांग मुजाहरे, हुकूमत मुखालिफ मुजाहरों में शिद्दत, पुलिस के साथ झड़पों में मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अदालती फैसले के बाद डॉक्टर्स ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को सफर के काबिल बनाने के लिए अद्वियात में रद्दोबदल शुरू कर दी। मंगल को लंदन रवानगी का प्रोग्राम बन गया है। तफसीलात के मुताबिक एयर एम्बुलेंस किसी भी वक्त कतर से लाहौर पहुंच जाएगी। साबिक वज़ीर आज़म के हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक लंदन में इलाज के लिए तमाम इंतजामात भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। मुस्लिम लीग नून की तर्जमान मरियम औरंगजेब का कहना है कि नवाज शरीफ की हालत तशवीशनाक है। डॉक्टरों ने नवाज शरीफ को सफर के काबिल बनाने के लिए अद्वियात में रद्दोबदल शुरू कर दिया है। मंगल को लंदन रवानगी मुतवक्का है। ज़राए के मुताबिक कतर एयर की एम्बुलेंस किसी भी वक्त लाहौर एयरपोर्ट पहुंच जाएगी। सिविल एविएशन इंतजामिया ने एयर एम्बुलेंस की रवानगी के इंतजामात भी मुकम्मल कर लिए हैं, जबकि ASF, कस्टम, ANF और FIA इमिग्रेशन को भी आगाह कर दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने दुनिया के अमीर तरीन शख्स की फहरिस्त में एक मरतबा फिर अमेज़न के बानी को पीछे छोड़ते हुए पहली पोजीशन हासिल कर ली। तफसीलात के मुताबिक ब्लूमबर्ग की जानिब से दुनिया के अमीर तरीन शख्सियात के नामों की नई फहरिस्त जारी की गई है, जिसमें बिल गेट्स पहले नंबर पर मौजूद हैं। ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान अमेज़न के बानी को पहली मर्तबा बिल गेट्स ने दौलत में पीछे छोड़ा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने आइंदा साल 2020 के दौरान मरीख पर लैंड करने का ऐलान कर दिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के सरबराह का कहना है कि 2020 में मरीख पर मिशन भेजने वाला है, जिसके सिलसिले में हेबाई में मरीख पर पहला गैर इंसानी मिशन भेजने के तजर्बे में अहम कामयाबी मिली है। इनका मजीद कहना है कि मरीख पर पहुंचने के लिए मिशन को 7 माह का अरसा दरकार होगा, जबकि सिर्फ 7 मिनट में मरीख पर लैंडिंग अमल में आ जाएगी। सरबराह नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन चीन ने बताया कि चीन ने मरीख पर भेजने के लिए ताकतवर लॉन्ग मार्च 5 रॉकेट भी बना लिया है। चीन बड़ी तादाद में स्पेस प्रोग्राम्स की मंसूबाबंदी और तैयारी कर रहा है। गैर मुल्की खबरसां अदारे का कहना था कि चीन ने सन 2016 में मरीख पर लैंड करने के मिशन का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज किया था। याद रहे कि चीन ने 2003 में अपने खला नोर्ड को चांद के सफर पर रवाना किया था, जिसके बाद चीन चांद पर कदम रखने वाला अमेरिका और सोवियत यूनियन के बाद तीसरा मुल्क बन गया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआखजे की तहकीकाती कार्रवाइयों का आगाज हो गया।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر الزام ہے کہ ذاتی مفاد کے لیے انہوں نے صدارت کے عہدے کا غلط استعمال کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی ایوان نمائندگان میں صدر کے مواخذے کی تحقیقات سے متعلق کارروائیوں کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، جس میں اس بات کا جائزہ لیا جائے گا امریکہ کے 45ویں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کے عہدے سے برخاست کیا جائے گا یا نہیں۔ اسپیکر نینسی پیلوسی نے ڈیموکریٹک ارکان پر فخر کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اب تک جو کچھ سامنے آیا ہے وہ اس وقت کی سچائی ہے، جبکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ان کے پاس لائیو سماعت سننے کا وقت نہیں ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی نے کہا ہے کہ روس سے جدید ترین میزائل ڈیفنس سسٹم S-400 سجا کر رکھنے کے لیے نہیں بلکہ استعمال کرنے کے لیے خریدے ہیں۔ امریکی نشریاتی ادارے CNN سے بات چیت کرتے ہوئے دفاعی صنعت کے چیئرمین اسماعیل دمیر نے خبردار کیا ہے کہ کوئی بھی ملک اتنا جدید اور مہنگا دفاعی نظام شغل میلے کے لیے نہیں بلکہ استعمال کرنے کے لیے خریدتا ہے۔ ترکی بھی اس سسٹم کو اپنے دفاعی مقاصد کے حصول کے لیے استعمال کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مغربی یورپ کے خوبصورت ملک نیدرلینڈ کی ملکہ میکسیما نے پاکستان کے دورے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق نیدرلینڈ کی ملکہ میکسیما رواں ماہ پاکستان کا 3 روزہ دورہ کریں گی۔ ملکہ کا یہ دورہ 25 سے 27 نومبر تک ہوگا۔ ملکہ میکسیما دورے میں صدر ڈاکٹر عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان سے اہم ملاقات کریں گی۔ ملکہ کی دیگر اعلیٰ شخصیات سے بھی ملاقاتیں ہوں گی، جن میں دونوں ممالک کے درمیان باہمی تعلقات کے فروغ پر خصوصی گفتگو بھی ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یورپی یونین نے FATF ایکشن پلان پر عمل درآمد کے لیے پاکستان کو تکنیکی معاونت کی پیشکش کی ہے، جبکہ پاکستان نے یورپی یونین کی جانب سے تکنیکی معاونت کی پیشکش کو سراہا ہے۔ جمہوریت، گورننس، انسانی حقوق اور قانون سے متعلق ذیلی گواہوں کے اجلاس کے دوران دونوں فریقین نے جمہوری اداروں، قانون کی حکمرانی، گڈ گورننس، انسانی حقوق کے تحفظ، مزدوروں کے حقوق اور انسانی آزادی سے متعلق مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ پاکستان نے یورپی یونین کو خطے میں حالیہ تبدیلیوں سے متعلق بریفنگ بھی دی اور مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال سے متعلق اپنے خدشات کی نشاندہی بھی کروائی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے شام سے شمالی مشرقی علاقے میں 600 فوجی اہلکاروں کی مستقل تعیناتی کا اعلان کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شام میں جنگ کو نہ ختم ہونے والی جنگ قرار دیا۔ امریکی فوجیوں کے انخلاء کی خواہش کا اظہار کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود امریکی سیکرٹری دفاع نے شمالی شام میں 600 فوجیوں کی مستقل تعیناتی کا اعلان کر دیا۔ مارک ایسپر کا ایشیا کے دورے پر روانگی سے قبل میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ شام کے شمالی مشرقی علاقے سے امریکی فوج کا انخلاء اب بھی جاری ہے، لیکن 600 کے قریب امریکی فوجی تیل تنصیبات کی نگرانی کے لیے وہاں موجود رہیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت کو غیر ملکی سیاحوں کے لیے ایشیا کا خطرناک ترین ملک قرار دے دیا گیا۔ دنیا کے 20 خطرناک ترین ممالک میں بھارت کا 5واں نمبر ہے۔ ورلڈ انڈیکس نے سیاحوں کے لیے مختلف ممالک کی درجہ بندی جاری کر دی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مودی سرکار کو ایک اور جھٹکا۔ ورلڈ انڈیکس کے مطابق بھارت میں غیر ملکی سیاح خواتین محفوظ نہیں۔ کینیڈین اور آسٹریلین خواتین اپنے آپ کو بھارت میں محفوظ محسوس نہیں کرتی۔ میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ غیر ملکی خواتین سے متعلق بھارت میں منفی سوچ پائی جاتی ہے اور انہیں جنسی طور پر ہراساں کیا جاتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی انتہا ہو گئی۔ وادی میں کرفیو برقرار ہے، جبکہ بھارتی فوج نے نام نہاد سرچ آپریشن میں روبوٹ استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد وادی میں اسکول، کالجز، تجارتی مراکز بند ہیں۔ مقبوضہ وادی میں نظام زندگی پوری طرح مفلوج ہو کر رہ چکی ہے، جبکہ بھارتی فوج نے نام نہاد سرچ آپریشن میں روبوٹ استعمال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج محاصرے
اور تلاشی کی کارروائیوں کے دوران رپورٹ استعمال کرے گی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق بھارتی فوج سینکڑوں رپورٹس آپریشن کے لیے استعمال کرے گی۔ رپورٹ میں سیڑھیوں پر چڑھنے، رکاوٹیں عبور کرنے، دستی بم داغنے کی صلاحیت موجود ہوگی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ ہانگ کانگ میں حکومت مخالف مظاہروں میں شدت آ گئی۔ مظاہرین اور پولیس پوری تیاری کے ساتھ ایک دوسرے سے نبرد آزما ہوئے۔ جھڑپوں میں متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ جمہوریت کے حامی صبح ہی سڑکوں پر آ گئے۔ حکومت مخالف مظاہرہ کیا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے آنسو گیس کے شیل پھینکے تو مظاہرین نے بھی پیٹرول بم سے پولیس کو ضرب لگائی۔ نوجوانوں نے آنسو گیس سے بچنے کے لیے ہیلمٹ اور ماسک پہن رکھے تھے۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں اور اپڈیٹس لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائند آباد۔